بسم اللہ الرحمن الرحیم. فجر کی نماز کے بعد تین تسبیح پڑھیں, تسمیہ شریف کی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, تین تسبیح پڑھا 300 مرتبہ, 300 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور 300 مرتبہ پڑھیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یعنی چھ تسبیح. اچھا, تین تسبیحیں یہ پڑھیں بسم اللہ شریف کی, تین تسبیح پڑھیں درود شریف کی, درود شریف, انشاءاللہ تعالیٰ ناکامی کبھی نہیں آئے گی, انشاءاللہ تعالیٰ.